عبداللہ درد کے نام چند الفاظ کہنا چاہوں گا، میں اس سے کہہ رہا ہوں رحمت اللہ، جس مٹی سے آپ بنے اس مٹی کی خوشبو نے آپ کو شاعر بنا دیا، جس مٹی سے آپ بنے اس مٹی کی خوشبو نے آپ کو شاعر بنا دیا، اس مٹی میں آپ کو جانا تھا آپ چلے گئے۔ تو بلوچی میں بھی اس کو یہ کہوں گا، شعر ہے، پھر اس کی ٹرانسلیٹ کروں گا۔ تو میں اسے کہتا ہوں کہ وہ زندہ ہے، ہم میں موجود ہے، وہ نمیران ہے، بلوچی میں کہتے ہیں وہ زندہ اور جاویدان ہے۔ تو نمیران نے تئی بداں بستک دروگ، تو نمیران نے تئی بداں بستک دروگ، کہہ گشی کہہ گشی مرگا ترا داتا گورگن نے، تو نمیران نے تئی بداں بستک دروگ۔ اردو میں اس کے ترجمہ، آپ ہمر ہو، آپ کی بدخواہوں نے جھوٹ بولا تھا، کون کہتا ہے کہ موت نے آپ کو گلا لگایا، آپ ہمر ہو، آپ ہمر ہو، آپ کی بدخواہوں نے یہ جھوٹ بولا تھا۔ شکریہ۔